السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. چینل میں آپ کو خوش آمدید. ویلکم مرحبا بكم الجميع. اور آپ سے درخواست کرتے ہیں چینل کو سبسکرائب کیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے فیس بک پر، ٹویٹر پر اور واٹس ایپ گروپس میں. آج کی ویڈیو بہت ہی اہم ہے اور اہم ترین دعا میں آپ کو سکھانے والا ہوں آج انشاءاللہ. اس دعا کا اہتمام کیجئے، انشاءاللہ فتنوں سے محفوظ رہیں گے. اور یہ دعا ہے شب زفاف، پہلی رات کی دعا. جب شادی کے بعد پہلی رات ہوں تو یہ دعا آپ جو ہے اس کا اہتمام کریں. ٹھیک ہے، آئیے سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب کوئی شخص پہلی مرتبہ اپنی بیوی کے پاس جائے یا غلام خریدے یا نوکر رکھے تو اس کی پیشانی کے بال پکڑ کر یہ دعا پڑھے. ٹھیک ہے نا، اور یہ دعا بہت ہی اہم ہے، اس کا اہتمام کیجئے. ترجمے کے ساتھ آپ کو ابھی پڑھا دیتا ہوں انشاءاللہ. اللهم إني أسألك من خيرها، اللهم إني أسألك من خيرها وخير ما جبلتها عليه وخير ما جبلتها عليه. اللهم إني أسألك من خيرها وخير ما جبلتها عليه، وأعوذ بك من شرها وأعوذ بك من شرها وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلتها عليه وشر ما جبلتها عليه. ترجمة ہے، اے اللہ میں تجھ سے اس کی خیر و برکت کا اور اس کی پیدائشی خصلت کی خیر و برکت کا جس پر تو نے اس کو پیدا کیا ہے طلبگار ہوں. ٹھیک ہے، اسألو کا طلبگار ہوں، سوال کرتا ہوں. اور اس کے شر سے، اس کی پیدائشی خصلت کے شر سے جس پر تو نے اس کو پیدا کیا ہے پناہ مانگتا ہوں. اس کا ترجمہ ہے یہ، دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں. اللهم إني أسألك من خيرها وخير ما جبلتها عليه وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلتها عليه. اس دعا کا اہتمام کیجئے اور انشاءاللہ دعاؤں کا اہتمام کریں گے، نماز کا اہتمام کریں گے، قرآن کی تلاوت کا اہتمام کریں گے، سنت کے مطابق زندگی گزاریں گے. انشاءاللہ تعالی آپ کی زندگی آسان ہو جائے گی اور آپ خیر و عافیت اور سکون کے ساتھ زندگی گزاریں گے. اللہ ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اور آپ سے درخواست ہے لاسٹ میں کہ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. اور کمنٹس میں بتا دیجئے آپ کو کون سی دعا آپ کو مطلوب ہے، آپ کو چاہیے. انشاءاللہ وہ دعا بھی ہم اپلوڈ کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.